بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. آج ہے 29 نومبر 2024 اور دن ہے جمعہ کا. آج کے تازہ ترین سعودی ریال کے ریٹوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اگر آپ سعودی عرب کے کسی بھی بینک یا ڈیجیٹل ایپ سے ریال اپنے ملک میں بھیجیں گے, جیسے پاکستان, بھارت اور نیپال, تو آپ کو اپنے ملک میں ایک سعودی ریال کا کیا ریٹ ملے گا, یہ جاننے کے لیے چلتے ہیں آج کے ریٹوں کی طرف. ویسٹرن یونین والے ایک سعودی ریال کا آج پاکستان میں 73.45 روپے, بھارت میں 22.04 روپے اور نیپال میں 35.53 روپے دیں گے. یو آر پے والے سعودی ریال کے بدلے میں آج پاکستان کے لیے 73.1, بھارت میں 22.02 اور نیپال میں 35.48 روپے دیں گے. انجاز بینک والوں کا آج کا ریٹ سعودی ریال کے لیے پاکستان میں 73.15, بھارت میں 22.09 اور نیپال میں 35.24 روپے ہے. کوئک پے والے سعودی ریال کا آج پاکستان میں 73.22 روپے, بھارت میں 21.92 روپے اور نیپال میں 35.33 روپے دیں گے. ایس ٹی سی پے والے ایک سعودی ریال کا آج پاکستان میں 73.54 روپے, بھارت میں 21.95 روپے اور نیپال میں 35.48 روپے. موبائل پے والوں کا سعودی ریال کا ریٹ پاکستان کے لیے 73.35 روپے, بھارت میں 22.03 روپے اور نیپال میں 35.05 روپے. ایکس ای کرنسی ایکسچینجر والوں کا ایک سعودی ریال کا آج پاکستان میں 74.1 روپے, بھارت میں 22.53 روپے اور نیپال میں 36.07 روپے. فوری بینک والوں کا سعودی ریال کا ریٹ پاکستان کے لیے 73.2 روپے, بھارت کے لیے 22.07 روپے اور نیپال کے لیے 35.46 روپے. وائس منی ایکسچینجر والے ایک سعودی ریال کا پاکستان میں 73.95 روپے, بھارت میں 22.49 روپے اور نیپال میں 35.99 روپے دیں گے. اور راجی بینک والوں کا ایک سعودی ریال کے بدلے میں آج پاکستان میں 73.13 روپے, بھارت میں 22.05 روپے اور نیپال میں 35.49 روپے. پاکستان کے لیے آج کا بہترین ریٹ وائس منی ایکسچینجر والوں کا 73.95 روپے ہے. بھارت کے لیے آج کا بہترین ریٹ ایکس ای کرنسی ایکسچینجر والوں کا 22.53 روپے. نیپال کے لیے آج کا بہترین ریٹ وائس ایکسچینجر والوں کا 35.99 روپے ہے. یہ تھی آج کی ویڈیو سعودی ریال کے ریٹوں کے بارے میں. پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں. جب تک دیجیے مجھے اجازت. اللہ حافظ.